ایک حدیث میں میں نے ایک دعا پڑھی ہے کہ یا اللہ میری آنکھوں کو، میرے کانوں کو، جسم کو، ہر چیز کو نور سے بھر دے، نور. ایک جگہ میں نے پڑھا ہے کہ اللہ نور ہے. اب اللہ نور ہے یا نور اللہ کی بنائی ہوئی شے ہے؟ مجھے وضاحت بتا دیں. آپ تو عجیب بات کرتے ہیں، ایک ہی لفظ کئی جگہ استعمال ہوتا ہے، الگ الگ اس کے معنی ہوتے ہیں. ایک ہی معنی کھینچے پھرنا ہر جگہ کوئی عقل کی بات ہے؟ ایک جگہ نور یہ ہے جو لائٹ ہوتی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے طرح سورج کو بنایا، اس سے روشنی ہوتی، یہ نور الگ ہے، آنکھوں سے نظر آتا. کہیں اللہ فرماتا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ ایمان والوں کا ساتھی ہے، ان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی ملاتا. لفظ وہاں بھی نور کا. اب کافر جو اندھیروں میں، ان کے لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے، ان کے تو لائٹیں زیادہ آنکھوں سے نظر آ رہی، پھر اندھیرے کیا؟ مشرق ہیں، منافق ہیں، فاسق ہیں، فاجر ہیں، بدعتی ہیں. ان اندھیروں سے نکال اللہ نور، ایمان، ہدایت، سیدھا راستہ. یا نور بیٹا جو مانوی چیزیں ہیں، روحانی، اچھے عقیدے ہمارے، ان کا ذکر ہوا. اللہ نور السماوات کو جو اللہ کا کہا نا کہ اس طرح لائٹ ہے، وہ کافر ہو جائے گا. اللہ کوئی لائٹ نہیں، نہ اس طرح کا اللہ نور ہے. اللہ کا نور ہونا کیا ہے؟ نور کیا ہوتا ہے؟ اس پر ہی آج ختم کرتے ہیں. نور کیا؟ کہ جب آ جاتی ہے روشنی، ہر سے صاف نظر آتی ہے کہ یہ سانپ ہے، یہ رسا ہے. اللہ نور السما حاضر سماوا، ابن عباس پر اللہ رحمت کرے فرمایا اللہ ہادی ہے، کہ زمین اور آسمان کی ہر شے کو جیسے نور روشنی کر کے ہر شے بتا دیتا نا، اللہ زمین اور آسمان کی ہر شے کو راستہ دکھا رہا ہے کہ یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے. اس کا نور ہونا ہادی کے معنی میں، کہ ہر چیز. یہی موسیٰ علیہ السلام تھے جب فرعون نے کہا تیرا رب کون ہے، انہوں نے کہا رب الذی اعطی کل شیء خلقہ و فضلہ، میرا رب وہ ہے جس نے ہر شے کو اس کی عیب دی ہے اور پھر اس کو راستہ بتایا. سورج کو اپنا راستہ بتا دیا، چاند کو اپنا، ہر چیز اس کے بتائے ہوئے راستے پر دوڑ رہی. یہ گائیڈنس جو ہی دیا نا، یہ ہے بیٹا اللہ نور السماوات. اسی لیے آخر میں آتا ہے کہ جس کو اللہ یہ نور نہ دے، اس کو کہیں نور نہیں ملتا، ہدایت. اور یہ بھی کہا کہ یہ کن گھروں میں ملتا ہے؟ جہاں اللہ کا ذکر کیا جائے، مسجدوں. کن بندوں کو ملتا ہے؟ جو صبح و شام اللہ کو یاد، سارا پڑھتے جائیں، ہدایت کی بات. یہد اللہ النور من یشاء، اپنے نور کی طرف جن کو مناسب سمجھتا ہے راستہ دکھا دے. تو یہاں اللہ نور السماوات میں چھٹ دیں درویشوں صوفیوں کی باتیں، ہادی، کہ زمین آسمان کی ہر شے کو بنانے کے بعد اس کو اس کا کام سمجھا دیا، اس ہادی ہے وہ ہر شے. اسی کے ساتھ ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب. اللہ آپ سب کو خیریت سے رکھے. آپ تھوڑی دیر بیٹھ جاتے ہیں تو کچھ پلے مجھے بھی پڑتا آپ کے پاس.